700 रुपया, 91 में 700 रुपये की पिशावरी चप्पल, और ये पूरे लेदर की चप्पल, और जो चलते हुए बोलती है ना चूं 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 करती है। असर की नमाज़ पढ़ी हमने और पढ़ के बाद निकले हैं, तो जब देखा तो मेरी पिशावरी चप्पल चोरी हो चुकी थी। मैं तो इस बात का कायल हूँ कि जब तक मैं ज़िंदा हूँ, मेरे बच्चे, मेरी बेगम, मेरी ज़िम्मेदारी। जिस दिन मैं मर जाऊँगा मेरी ज़िम्मेदारी ख़त्म हो जाएगी। इंसान की कैफियत बदलती रहती हैं, तो मैं उस कैफियत में था जब मेरा जो नफ्स है वो मुझे परेशान कर रहा था। वो मुझे आने वाले वक्त के अंदर बुराइयां दिखा रहा था कि ऐसे भी हो सकता है और ऐसे भी हो सकता है। अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ों कारी, मेरे अजीज़ों, मैं इफ्तिखारी प्यारे पाकिस्तान के सिटी ऑफ लव लाहौर से। दोस्तों आज कोई कहानी नहीं है, लेकिन आज ही की एक कहानी जो मेरे साथ बीती है सुबह से अब तक, मैं कहा वो आपके गोश गुजार करता हूँ। दोस्तों अभी पिछले को 8-10 दिन से मैं अपने बेटों के मुस्तकबिल से थोड़ा सा परेशान था। यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं, एक कॉलेज में पढ़ रहा है, बेटियां भी छोटी हैं। पता नहीं क्यों बैठे बिठाए खामा एक सोच ने मुझे घेर लिया था, और वो ये थी कि मेरे बच्चों का क्या होगा। अमूमन मैं ऐसा सोचता नहीं हूँ, मैं तो इस बात का कायल हूँ कि जब तक मैं ज़िंदा हूँ, मेरे बच्चे, मेरी बेगम, मेरी ज़िम्मेदारी। जिस दिन मैं मर जाऊंगा मेरी ज़िम्मेदारी ख़त्म हो जाएगी। लेकिन उसके बावजूद कहीं से ये जो हमारा नफ्स है उसने मुझे घेर लिया, और मैं आज जब पार्क में दाखिल हुआ तो मैं बड़ा परेशान था। और उस परेशानी के अंदर बेटा मेरे साथ बनवानी तस्वीर बनाओ जल्दी से। ये बच्ची देखे तरीके से तस्वीर बनवाई थी इसके साथ। ठीक है बेटा, आ जाओ बनाओ बेटा। थैंक यू बेटा, थैंक यू। हाँ जी बनाइए। आप तो लेजेंड हैं। नहीं मैं कुछ भी नहीं हूँ, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। तो दोस्तों जब मैं पार्क में दाखिल हुआ तो मैं थोड़ा सा डिप्रेस था और परेशान था, एंजाइटी का शिकार था। तो बहुत परेशानी की हालत में जब मेरी गाड़ी गेट से दाखिल हुई है तो सबसे पहले गेट कीपर ने मुझे सलूट मारा। अस्सलाम वालेकुम इफ्तिखार साहब, सुबह, और गाड़ी इधर लगवाएं जी। उन्हें गाड़ी पार्क करवाई तो एक हथौड़ा पड़ा मेरे सर पे। थोड़ा सा आगे आया तो 1-2 ख़वातीन जा रही थी, वॉक कर रही थी, जो कि बुरके में थी, बिल्कुल आंखें नजर आ रही थी और सामने से आ रही थी। उनमें से एक मेरी बेटी ने, एक मेरी बहन ने ऐसे करके अस्सलाम वालेकुम सर सलाम किया। मैंने जवाब दे दिया मुस्कुरा के, और उसी सोचों के अंदर मैं चलता जा रहा हूँ। थोड़ा सा आगे गया, एक ग्रुप आ रहा था, वो शायद रिटायर्ड अफसरान थे, और उनके अंदर जो सबसे ज़्यादा सीनियर थे साहब, उन्होंने मुझे सलाम किया। उन्होंने कहा अस्सलाम वालेकुम इफ्तिखार साहब कैसे हैं आप? मैंने कहा ठीक ठाक, बड़े कम आ रहे हैं आप। मैं कहा बस यार मैं तो बस अब दोबारा शुरू किया है मैंने। तो थोड़ा सा और आगे चला गया। अब मेरी सोचें मुझे तंग कर रही थी कि यार, और कहीं मायूसी थी मेरे अंदर। मैं ये भी सोच रहा था कि यार मेरे जो चैनल्स हैं फेसबुक और यूट्यूब वो बहुत नीचे की तरफ जा रहे हैं, और क्या होगा। इंसान की कैफियत बदलती रहती हैं, तो मैं उस कैफियत में था जब मेरा जो नफ्स है वो मुझे परेशान कर रहा था। वो मुझे आने वाले वक्त के अंदर बुराइयां दिखा रहा था कि ऐसे भी हो सकता है और ऐसे भी हो सकता है, और मैं उसी सोच के अंदर वॉक कर रहा था। दोस्तों थोड़ा सा आगे गया तो एक 26-27 साल मेरी बेटी ने मुझे सलाम किया। उसकी खाला उसके साथ थी, उसकी भांजी उसके साथ थी, उसने उससे मिलवाया, और उन खातून ने मुझे कहा कि बेटा तुम तो वो परीजाद वाले हो ना कमाली। मैं हाँ जी मैं वही हूँ। अब मुझे परेशानी लाहक थी, तो ये सारी चीज़ें मुझे अच्छी तो लग रही थी, लेकिन बहुत अच्छी नहीं लग रही थी। मैं शायद उससे कुछ सबक नहीं सीख रहा था। दोस्तों थोड़ा सा आगे गया हूँ, सड़क के ऊपर एक मैना बैठी हुई थी। मैंने उसको देखा तो मुझे लगा कि इसने ना एक टांग उठाई हुई है, तो मैं रुक गया। जब मैंने गौर किया तो वो जब उछली है आगे गई है तो वो एक ही टांग से उछल रही थी। तो मैंने कहा इसने एक टांग ना परों में छुपा रखी है। उसके साथ उसका कपल था, जोड़ा था। थोड़ी सी आगे गई है तो मैं इंतज़ार करने लगा ये उड़ेगी तो मैं देखूंगा। दोस्तों जब वो उड़ी है तो उसकी एक टांग थी, और फिर आगे जाके बैठी, मैंने उसकी वीडियो बनाई, एक टांग थी। और आप यकीन करें वो मैना
ایک ٹانگ پر اتنا راضی بل رضا تھی اور اتنی خوش تھی، اور باقی مینا اور اس کے درمیان کوئی ایکٹیویٹی میں فرق بھی نہیں آ رہا تھا. اور وہ ساتھ والے اپنے کپل کو یہ بھی نہیں کہہ رہی تھی کہ بھئی تم دانہ دن کا لا کے میرے منہ میں ڈالو اور مجھے کھلاؤ اور مجھے تر و تازہ کرو، میری تو ایک ٹانگ نہیں ہے. تو وہ سیاپا نہیں کر رہی تھی. دوستو مجھے بڑی شرمندگی ہوئی اور میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ یا اللہ میرے ماں باپ سلامت، میرے بچے سلامت، میں سلامت، کوئی بیماری گھر میں نہیں ہے. اور میں مستقبل کے خوف سے اور ناگہانی بلا وجہ کی ایک نادیدہ خوف یا نادیدہ مستقبل کے ہاتھوں پریشان ہو گیا. کل کی ہوئے گا؟ وہ بھائی کل جب آئے گی دیکھ لیں گے. تو بسا اوقات آپ اس طرح سے پریشان ہو جاتے ہیں، آپ کو آنے والا کل ڈرا رہا ہوتا ہے اور آپ اسی الجھن کا شکار ہو کے ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں. اس طرح ہماری مائیں تیدہ کی ہوئے گا، ویاہ کیویں ہوئے گا، جیز کیویں جوڑاں گے، جوائی کی ہو جا ہوئے گا، پتر ساڈا کمائے گا نہیں کمائے گا، آنے والے وقت کی خدشیوں میں گھیر لیتے ہیں. تو دوستو اس کے بعد مجھے ایک دم سے اپنی زندگی کا ایک واقعہ یاد آ گیا. یہ جو بڑا مشہور مٹھائی والا ہے لکشمی چوک میں، اسی لائن کے اندر کسی زمانے میں ایک موچی بیٹھا کرتا تھا. اور یہ جو موچی تھا، کہا یہ جاتا کہ اس کے بڑے بھی 47 سے پہلے جوتیاں بناتے تھے، اور اس کی عمر بھی میرا خیال جب میں ملا تھا تو اتنی تھی کہ شاید 47 سے پہلے ہی ہوش میں ہوگا. تو وہ ایک بزرگ آدمی تھا. میں اس کے پاس گیا اور میں نے، یہ بات ہے 91 کی، میں نے نئی نوکری شروع کی تھی. تو میں نے وہاں سے گیا تو میں نے جا کے اس سے پوچھا کہ مجھے ایک پشاوری چپل بنوانی ہے. بڑا موڈی آدمی تھا، پہلے اپنے کاموں میں لگا رہا. السلام علیکم جی، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ ٹھیک ٹھاک؟ میں بالکل ٹھیک. تو السلام علیکم بیٹا. تو دوستو اس نے پہلے تھوڑا سا ٹائم لیا، پھر فرم میں میرا پیر رکھا، ڈیزائن بنایا، اور اس کے بعد اس نے سائز لینے کے بعد مجھے کہا جی 700 روپیہ. 91 میں 700 روپے کی پشاوری چپل، اور یہ پورے لیدر کی چپل، اور جو چلتے ہوئے بولتی ہے نا چوں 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 کرتی ہے. دوستو میں نے 200 روپے ایڈوانس دیے اور ان صاحب نے مجھے ایک رسید بنا دی اور یہ کہا کہ 3 مہینے کے بعد آ کے اپنی چپل لے جانا. خیر میں آ گیا، 3 مہینے بعد گیا، پیسے جوڑے تھے، پیمنٹ کی، میں نے پشاوری چپل پہنی تو بڑی اعلیٰ درجے کی. اور میں جہاں بھی جاؤں تو ہر بندہ مجھ سے پوچھے وہ یار ایڈی سونی چپل کتوں لیتی؟ تو میں ان کو بتاتا فلاں جگہ سے بنوائیے. تو وہ چپل مجھے بڑی عزیز تھی اور میں بڑے خاص موقعوں پر وہ چپل پہنا کرتا تھا. دوستو وہ چپل کم و بیش 10 سال میرے پاس رہی، اور میں خاص جگہوں پہ جاتا تھا اور پھر واپس آ کے سیلافین کے لفافے کے اندر لپیٹ کے اس کو رکھ دیا کرتا تھا. یہ میری خصوصی محبت تھی اس چپل کے ساتھ. تو دوستو ہوا یہ کہ ایک دن میں اپنے ایک دوست کی طرف گیا ہوتا علامہ اقبال ٹاؤن میں، تو انہوں نے مجھے کہا کہ یار حفیظ صاحب نماز پڑھ لیں. میں کہا چلیں. ہم عصر کی نماز پڑھی ہم نے اور پڑھ کے بعد نکلے ہیں. تو جب دیکھا تو میری پشاوری چپل چوری ہو چکی تھی. دوستو اس قدر غصہ، اس قدر تیش، میں اپنے آپ کو کوس رہا تھا کہ میں نماز قضا کر دیتا، گھر جا کے پڑھ لیتا، یا میں کم از کم جوتی بدل کے آتا. میری پسندیدہ پشاوری چپل چوری ہو گئی اور مجھے بڑا تیش اور بڑا غصہ کے عالم میں ننگے پیر جیسے ہی میں مسجد سے باہر نکلوں تو عین دروازے کے سامنے ایک تقریباً 70-75 سال کا ایک بوڑھا بیٹھا ہوا تھا جس کی دونوں ٹانگیں نہیں تھیں، معذور تھا، اور وہ اپنی ویل چیئر پہ بیٹھا ہوا تھا اور وہ مانگ رہا تھا لوگوں سے. دوستو میں نے اللہ کا بڑا شکریہ ادا کیا کہ میرے پاس چپل نہیں ہے لیکن ٹانگیں ہیں، اس کے پاس تو ٹانگیں ہی نہیں ہیں. تو تب مجھے احساس ہوا کہ ہمارے پاس جو اللہ کی عنایات موجود ہوتی ہیں ہم ان کو تو دیکھتے نہیں ہیں، اور چل پڑتے شکوے کرنے، گلے کرنے اور واویلا مچانے. تو آج میں مینا کا شکر گزار ہوں، آج اس گیٹ کیپر کا شکر گزار ہوں، ان بہنوں کا شکر گزار ہوں جنہوں نے میری تعریف کی، مجھے پہچانا، اور مجھے احساس ہوا کہ نہیں یار
میرے پاس تو شہرت بھی ہے، میرے پاس تو طاقت بھی ہے، میرے پاس تو ہمت بھی ہے، میرے پاس تو صحت بھی ہے. تو اتنی ساری چیزیں جب ہیں تو میں اتنا پریشان کیوں ہو رہا ہوں؟ دوستو اللہ تعالیٰ مجھے شکر کے درجے پہ فائز کرے. اللہ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.